बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। यकीन रखता हूँ कि परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ होगा। जो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, तो इससे मुतल्लिक मुझे ऐसा लगता है कि अभी तक मैंने यूट्यूब पे शायद इससे बड़ी अपडेट कोई शेयर नहीं की। और मैं माजरा चाहूँगा कि अगर मैं इस वीडियो के दौरान कुछ गुफ्तगू करते हुए थोड़ा जज्बाती हो जाऊँ, लेकिन बहरहाल मैं एक बहुत बड़ा राज खोलने के लिए जा रहा हूँ और इस दुआ के साथ कि परवरदिगार काश ये ख़बर गलत हो। इस यकीन के साथ ये मैं आपको ख़बर दे रहा हूँ, जो मैंने आपको जिसकी डिटेल्स आपको बतानी है। काश ये ख़बर गलत हो, काश ऐसा ना हुआ होता। इस दुआ के साथ इस वीडियो का आगाज़ करता हूँ और साथ साथ मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल के हवाले से कि इस वीडियो को आपने शेयर ज़रूर करना है, अपनी ज़िम्मेदारी समझ कर को शेयर करना है। कंटेंट देख लें, पूरा सुन लें, फिर आप बताइएगा क्या मैं सही था कहने में कि नहीं। अगेन इस दुआ के साथ कि काश ये ख़बर दुरुस्त ना हो। इज़राइल की जी एंट्री हुई है अरब ममालिक के अंदर, और इस एंट्री से मुतल्लिक सबसे अहम तरीन दो मुल्क जो थे जिन्होंने पिछले साल इज़राइल को तस्लीम किया, उसमें एक यूएई था और एक बहरीन था। बाकी दीगर ममालिक की डिटेल्स में मैंने नहीं पढ़ना, मैंने टू द पॉइंट रहना है और मैंने आपको ये चीज़ें बतानी कि कितना बड़ा मुसलमानों के साथ धोखा होने जा रहा है या हो गया है अरब ममालिक की जानिब से। कितना बड़ा धोखा, इससे बड़ी ज़्यादती, जुल्म और बिकाऊ किस्म की हुकूमतें अरब की मैंने शायद नहीं देखी। फिर बोल रहा हूँ कि इस दुआ के साथ कि काश ये ख़बर गलत हो। अच्छा जी, उसके बाद ये हुआ कि पिछले 6 महीनों के अंदर अंदर इज़राइल के अंदर बहुत ज़्यादा इज़राइली आमदोरफ्त शुरू हो गई यूएई के अंदर, और फिर बिज़नेस डील्स हुई, स्पोर्ट्स की शर्ट्स, और फिर कल्चरल, फिर एजुकेशनल, कई मुआहदे इस दौरान हुए। और फिर आज ये हुई कि 30 जून को याइर लैपिड वज़ीर ख़ारजा इज़राइल के, उन्होंने इसराइली सफारत खाने का संग बुनियाद भी रख दिया यूएई के अंदर। और इस संग बुनियाद का ऐलान करते हुए उस पर एक ख़िताब था, उस पर उनका कहना था कि ये इसराइल के लिए एक तारीख़ी लम्हा है कि मुत्तहदा अरब अमारात में उनका सफारत खाना खुलने जा रहा है। अच्छा, ये ख़बर हमने आपके सामने ब्रेक की थी, इवन अरब मीडिया ने भी इसको ब्रेक नहीं किया था। आपको पता है इसराइली वज़ीर ख़ारजा जो आया था, तो उनका जो काउंटर पार्ट है ना यूएई के वज़ीर ख़ारजा, उन्होंने उनको रिसीव करने भी एयरपोर्ट नहीं आए थे, ताकि ये ख़बरों की जीनत बने ही ना ये विज़िट, और ये चुपचपीते सारे काम हो जाए। लेकिन परवरदिगार का रहम अपनी जगह पर है। हम जैसे कुछ बैठे हैं जो चीज़ें देखते रहते हैं, करते रहते हैं, और फिर हमें समझ आती रहती। अच्छा, उन्हें तारीख़ी दिन का ऐलान किया। उसके बाद ना हमें पता चला कि सरमायाकारी होने जा रही है इसराइल की तरफ से। हमें कुछ मज़ीद चीज़ें पता चली। मीनवाइल ये होता रहा कि फ़लस्तीन के ऊपर हमला हो गया, 11 दिन का 256 अफराद की शहादतें हो गई, मगर यूएई और इज़राइल का गठजोड़ बनता जा रहा था। किसकी ईमा पर मैं आखिर में वीडियो में आपको बताऊंगा। मैंने नहीं लिहाज करना, आज मैंने कोई लिहाज नहीं करना, जो होते हैं नताइज मैं देख लूँगा, मगर मैंने आपसे बात सवाल आपके सामने ज़रूर रखना। अच्छा, अब जो मैं रेफरेंस आपको दे रहा हूँ ना, ये पर्शियन गल्फ न्यूज़ है जी, और वेबसाइट है एमिरेट्स लीक्स की। इन्होंने जो ख़बर दी है ना, उसने मेरे होश उड़ाए। और उस खबर के मुताबिक पिछले 90 दिन में, 3 महीनों में 5000 इसराइली शहरियों को यूएई की, दुबई की और अबू ज़ैबी की नेशनैलिटी मिल गई है। इंडेफिनिट वीज़े की बात नहीं कर रहा मैं, बिजनेस वीज़े की बात नहीं कर रहा मैं, विजिट वीज़े की बात नहीं कर रहा। 5000 इसराइलियों को अब यूएई की नेशनलिटी मिल गई है। इस नेशनलिटी मिलने का मतलब क्या है, ये मैं आपको बताता हूं। ऐसे नहीं मैंने कहा कि मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी वीडियो है, सबसे बड़ी खबर है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। 5000 अफराद। इससे पहले इस साल के शुरू में ना पहली बार यूएई के अंदर एक लेजिस्लेशन हुई
کہ بیرون ممالک کی سرمایہ کاری کو کھولنے کے لیے، ذرا سنیں، ہم یو اے ای نیشنلٹی کا اعلان کرتے ہیں کہ بڑے بڑے سرمایہ کار آئیں یو اے ای میں سرمایہ لگائیں، ہم ان کو یو اے ای کی شہریت دیں گے. ٹھیک ہے، آج تک کسی عرب ملک میں کوئی شہریت ملنے کی کوئی ایسی بات ہے تو مجھے ضرور بتائیے گا، میرے نالج میں اضافہ کر دیجیے گا. یہ سب اسرائیل کے لیے ہو رہا ہے، سب کچھ اسرائیل کے لیے ہو رہا ہے، یا امریکہ کے لیے ہو رہا ہے جسے F-35 لینے انہوں نے، کوئی اور نہیں ہے. کوئی سرمایہ کار تو سارے عرب میں بیٹھے ہوئے ہیں، سعودی عرب میں بیٹھے ہیں، بحرین میں بیٹھے ہیں، کویت میں بیٹھے ہیں، عمان میں بیٹھے ہیں، جارڈن میں بیٹھے ہیں. یہ سب جس کے لیے پورا قانون، آئین، ایمریٹس کی شناخت تک کو مسخ کر دیا گیا عرب کی، یہ قانون اسرائیل کے لیے بنایا، اور 90 دن میں 5000 اسرائیلیوں نے شہریت اختیار کی ہے. اور جو اس میں جن صاحب کو میں کوٹ کروں گا اس میں ہیں یہ خلیفہ صاحب جو ہے نا یو اے ای کے، ان کے پچھلے ایڈوائزر ہیں. انہوں نے کہا شاید اس سے بڑا ظلم کہیں نہیں ہے. اگلے 50 سال میں یو اے ای کی ڈیموگرافی چینج ہو جائے گی. اس سے کیا ہوگا؟ وہ کہتے ہیں کہ یو اے ای کا قانون بدلا گیا، سرمایہ کاروں کے بھیس میں اسرائیلی اب یو اے ای کے اندر ہیں، 3 مہینے میں 5000 ہیں. انہوں نے کہا دبئی اور ابو ظہبی میں یہ انویسٹ کر کے شہریت حاصل کر رہے ہیں، اور تف کا مقام ہے خلیفہ یو اے ای کے لیے کہ انہوں نے پچھلی شہریت ترک کرنے کی شک ہی نہیں ڈالی. یعنی وہ اسرائیل کے شہری رہیں گے آخر تک، لیکن عرب کے شہری، یو اے ای کے شہری بھی وہ بن جائیں گے. مزید ریزرویشن کیا ہے کہ اب اسرائیل پورے مشرق وسطی میں ہر جگہ گھس سکتا ہے، ہر عرب ملک کے اندر گھس سکتا ہے. کسی جگہ پہ اس کو وہ ویزے کی ضرورت نہیں ہے. یو اے کی اس پالیسی کے بعد اسرائیلی کو اب کسی ویزے کی ضرورت نہیں ہے. اب وہ عراق میں بھی ہوگا، اب وہ سیریا میں بھی ہوگا فزیکلی، اب وہ سعودی عرب میں ہوگا، وہ دیکھے گا مسلمان خانہ کعبہ کا طواف کیسے کرتے ہیں. اب اسرائیلی کو مسجد نبوی میں آنے کی اجازت ہوگی کیونکہ وہ یو اے ای کا شہری بن چکا ہے. اب اسرائیل کو ان تمام مقدس مقامات کے حوالے سے سازش کرنے کی اجازت ہوگی. اس کا اور مجھے کوئی مطلب نظر نہیں. اگر آپ کو سمجھ آ رہے تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتا دیجیے گا. اتنا بڑا راستہ اسرائیل کو دیا ہے، فلسطین کے سودے پر، امریکی امداد کے سودے پر، امریکی اسلحے کے سودے پر، ایران کی دشمنی میں، سیریا کی دشمنی میں، عراق کی دشمنی میں، حوثیز کی دشمنی میں. حد ہو گئی. کتنے دن کی زندگی ہے آپ نے، میں آپ کو آگے بتاتا ہوں. تجزیہ کار کہتے ہیں متحدہ عرب امارات کی ڈیموگرافک لینڈسکیپ ڈس فنکشنل ہو جائے گی 50 سالوں میں. ان کی اپنی شناخت ختم ہو جائے گی. کیوں؟ انہیں کہا فلسطین پہ قبضہ یاد ہے، ایسے ہی آئے تھے نا تھوڑے سے حصے میں اجازت لے کے. میں نے وہ دیکھی ہوئی فوٹیج کہ پلیز مے آئی کم ٹو فلسطین. اس طرح کے لٹے پٹے ہولوکاسٹ کے بعد افراد جب فلسطین کے اندر آئے تھے، اور آج فلسطین اتنا سا رہ گیا ہے، اسرائیل اتنا بڑا ہو گیا. 50 سال فورسی کیا ہے، میں تو اس سے کم کا وقت لیتا ہوں، مجھے تو ایسا لگتا ہے. خلیفہ کے سابق ایڈوائزر نے بولا ہے، اور ایک پروفیسر ہیں یو اے کے عبد الخالق عبداللہ، وہ کہتے ہیں شہریت لینے والے اسرائیلی نہ تو عربی بول سکتے ہیں، نہ ان کے بچوں کو یہاں کے کلچر کا پتہ ہے، اسلام سے وہ آشنا نہیں ہے. جو بیسک ٹوٹی پوٹی جیسی بھی یو اے کی بیس تھی، آپ مجھے ضرور کہیں گے یو اے میں آگے پہلے کون سی یہ سب چیزیں تھی، مگر آئین کی حد تک تو تھی. اب تو شراب کی اجازت مل گئی نا، اب تو وہ قانون سارے بہت لینینٹ ہوتے جا رہے ہیں. جو اسلام کی بنیاد تھی، یہ ایسے نہیں ہو رہا، یہ پوری پرورش کی گئی ہے اس پلان کے ساتھ اسرائیل کی دعوت کے لیے. مزید کہہ رہے دوسری شہریت رکھنے کی بھی اجازت ہے، اور ساتھ ساتھ
یہ کم تھا کہ یو اے ای نے پہلے اسرائیل کو تسلیم کر لیا تھا اور پوری دنیا کے مسلم ممالک اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے. یہ وہ تمام چیزیں جس کی بنا پر میں نے آپ کو بتانا تھا کہ یہ خبر ہے, اس کے متعلق دھیان دیں, نظر دیں, اس کو شیئر کریں. اور آخر میں ایک سوال چھوڑا جا رہا ہوں, کیا آپ کے ذہن, تصور اور دماغ کے کسی کونے میں ہے کہ اگر یہ خبر درست ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی 2 ریفرنسز کے ساتھ, کیا سعودی عرب کی آشرواد کے بغیر یہ ہو سکتا ہے؟ بس میرا آپ سے یہ سوال ہے, کیا بن سلمان کی آشرواد کے بغیر یہ ہو سکتا ہے؟ کیا شاہی خاندان کی آشرواد کے بغیر یہ ہو سکتا ہے؟ یہ میرا سوال ہے, اس یقین کے ساتھ کہ کاش پروردگار یہ خبر درست نہ ہو. کامنٹس پہ مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. نئی چینل سبسکرائب کیا تو پلیز چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.